बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के साथ मैं हूं MTL मोहम्मद तस्लीम लंगा। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसे सब्सक्राइब कीजिए। सुनने के बाद इस पर अपना तबसरा कीजिए और लिंक शेयर कीजिए, क्योंकि हम आपकी बातें करते हैं। हम गुज़श्ता रोज से अपने प्रोग्राम का आगाज कर रहे हैं, बलूचिस्तान बचाओ पाकिस्तान बचाओ। बलूचिस्तान पाकिस्तान की शहरग है, मुआशी शहरग है, और गवादर और सीपैक इसमें सबसे अहम है। हमारी हुकूमतों ने, ये सियासी हुकूमतों ने ये गलतियां की, जो उनकी तरजीहात गलत थी। उन्होंने सीपैक के 25 साल ज़ाया कर। पाकिस्तान में मोटरवेज बनी तो पंजाब में बन गई। पाकिस्तान में बिजली घर लगे तो पंजाब में लगे। पाकिस्तान में सोलर पावर प्लांट लगे तो पंजाब में लगे। सीपैक के थे सारे के सारे। जहाँ कहीं भी कोई सीपैक का वो होता था शुरू कर देते। अगर कुछ नहीं हुआ तो गवादर में नहीं हुआ। गवादर आज भी पानी के लिए तरसता है। गवादर आज भी बिजली के लिए तड़पता है। बिजली नहीं है। 12 घंटे तो बहुत ज़्यादा बड़ी बात है। वहाँ 6 से 8 घंटे बिजली मिलती है, और जिस इलाके में 6 से 8 घंटे हो, वहाँ क्या तरक्की होगी, क्या सनत बनेगी, क्या लोग आएंगे बाहर से सरमायाकारी करने, और वो हमारा नुक्ताए आगाज होगा गवादर पोर्ट का। लेकिन बहरहाल हम तो सहरा में अपनी आवाज़, कारखाने में हमारी आवाज़ है जो तोती की आवाज़ है, चलती रहेगी। लेकिन आज एक इतना बड़ा काम हुआ जिसके लिए मैं सोच रहा था काश ये ना होता, कि आज बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मैंगल के सरबराह सरदार अख्तर मैंगल ने अपनी कौमी असम्बली की रुकनीत से इस्तीफा दी। कौमी असम्बली में प्रेस कॉन्फ्रेंस की उन्होंने कहा, मैं आज असम्बली से अपने इस्तीफे का ऐलान करता हूँ। ये बात मैंने किसी को नहीं बताई, आज अभी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में बता रहा हूँ। अख्तर मैंगल का कहना था कि मैं अपने लोगों के लिए कुछ नहीं कर सका। मैं रियासत, सदर और वजीर आजम पर अदम एतमाद का ऐलान करता हूँ। उन्होंने बात बड़ी खास कही कि उन्होंने कहा कि मैं बड़ी मुद्दत के बाद मैंने फैसला किया था कि पार्लियामेंट आऊँगा, बलूचिस्तान पर अपना अटल फैसला सुनाऊंगा। बलूचिस्तान के मसले पर सैर हासिल बहस होनी चाहिए, लेकिन हम नहीं कर रहे। उन्होंने कहा, जी मैंने अपने स्पीकर से भी कहा था कि मेरी बातों को सुने, लेकिन उन्होंने नहीं सुना। ब्लैकआउट हो जाता है। उन्होंने कहा, जी बलूचिस्तान के मामले पर लोगों की दिलचस्पी ही नहीं। वो कहा कि अख्तर मैंगल ने कहा कि 65,000 वोटर्स मुझसे नाराज होंगे, मैं उनसे माफी चाहता हूँ। बहरहाल ये पाकिस्तान की जमहूरियत की बुनियाद में से एक बहुत बड़ी मजबूत ईंट निकल गई। बहरहाल ये सोचना तो उन लोगों का काम है जो फैसला साज हैं, ताकतवर हैं, बाइख्तियार हैं, कि इस मुल्क को बचाने के लिए अनाओं को किस तरह हमने पीछे रखना है और मुल्क की मफादात, कौमी मफादात को आगे रखना है। आज पाकिस्तान में एक और तारीख रकम हुई। बलूचिस्तान के हवाले से तो एक थानेदार की मार कहा गया था हमारे वजीर दाखिला साहब ने कि बलूचिस्तान का क्या मसला है, कि जी ये तो एक थानेदार की मार है। पता नहीं वो जो हमारी फौजें वहाँ हैं वो इतनी मुश्किल जंग लड़ रही हैं, वो क्या पंजाब का एक थानेदार आकर ठीक कर सकता है? क्या हमारे पंजाब का थानेदार इतना कॉम्पिटेंट है? क्या हमारी फौजों को उन्होंने नाअहल कहा, हमारी फोर्सेस को नाअहल कहा? उन्हें अंदाजा ही नहीं है कि इस जुमले का मतलब क्या है। और शायद वो ब्रॉडकास्टिंग से रिलेटेड नहीं है ना, उन्हें ये नहीं पता कि बात वो नहीं जो कही जाए, बात वो जो समझी जाए। बहरहाल जो बात समझ में आई, उन्होंने समझा कि एक थानेदार, वो खुद ही थानेदार बन जाए, एक थानेदार भेज दें। एक थानेदार अगर वो और कोई नहीं था तो पाकिस्तानी क्रिकेट टीम में ही भेज देते। कम से कम ये जो जिल्लत आमेज हमें शिकस्त हुई बांग्लादेश से, वो ना होती।
اس سے پہلے کوئی ہیڈ محرر بھیج دیتے. جب ورلڈ کپ میں ہماری ٹیم گئی تھی کھیلنے تو کم از کم وہ جو امریکہ کی ٹیم جس کا عقیقہ بھی نہیں ہوا تھا, بیچاری 6-7-8 دن کی ٹیم تھی, وہ تو کہیں سے کوالیفائی کر کے بھی نہیں آئی تھی ورلڈ کپ میں. چونکہ میزبان تھی اس لیے اسے حق مل گیا تھا کھیلنے کا, اس نے ہمیں ہرا دیا, تو ایک تھانے دار وہاں بھی بھیج دیتے. بہرحال یہ تو اب کیا ہوگا, یہ آدھا تیتر آدھا بٹیر ہمارے یہاں سے ہو رہا ہے, اور ہر شخص جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ میں ہر فن مولا ہوں. ہر فن مولا ہر کوئی نہیں ہوتا. آپ کسی ایک فیلڈ کے ایکسپرٹ ہو سکتے ہیں, آل راؤنڈر ہونا ہر ایک کے بس کی بات نہیں. نقوی صاحب, آل راؤنڈر اگر ہونا ہے تو اس کے لیے پہلے آپ کو عمران خان بننا پڑے گا. بہرحال یہ تو ایک الگ بات ہے, اور پاکستان اپنی معاشی صورتحال کو بہتر کرنے کے لیے کوشش کر رہا ہے. ہمارے وزیر خزانہ جو ہیں وہ بڑی طاقت کے ساتھ, قوت کے ساتھ کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہیں سے مینج ہو جائے. اور یہ جو آئی ایم ایف کا پروگرام ہے ہمارا آخری پروگرام ہے, لیکن ایک طوطا ہے جس کی جان جو ہے وہ وزارت خزانہ میں اٹکی ہوئی ہے. اس طوطے کا نام ہے سندے, یعنی اسحاق ڈار. تو وہ ہیں تو وزیر خارجہ, وزارت خارجہ کے علاوہ وہ سارے کام کر رہے ہیں. نائب وزیر اعظم بھی بن گئے. پتہ نہیں وزیر اعظم ہمارے جو ہیں ان پر میاں نواز شریف کو اعتبار نہیں, اور یقیناً ہونا بھی نہیں چاہیے, کیونکہ ان کے ساتھ میاں نواز شریف کے ساتھ جو ہاتھ شہباز شریف نے کیا ہے وہ کسی اور میں ہمت نہیں تھی. بہرحال یہ بھائی ہو کے بھائی ہی کر سکتا ہے. وہ اورنگزیب بن گئے اور انہوں نے اپنے بھائی کا گلا کاٹ دیا. بہرحال دوسری طرف چونکہ ان کی جان وزارت خزانہ میں اٹکی رہتی ہے ہر وقت, اور ہر وقت کوشش کرتے ہیں کہ پاکستان کی معاشی صورتحال کو کسی طرح بگاڑا جائے. کام آتا نہیں ہے انہیں, لیکن بہرحال لگے ہوئے ہیں اور اپنے تئیں وہ کوشش کرتے ہیں, کیونکہ ان کے تمام مفادات وزارت خزانہ سے وابستہ ہیں اور وہ اس میں لگے ہوئے ہیں. بہرحال ہم تو کہہ سکتے ہیں کہ جس کا کام اسی کو ساجے, جس کو وزارت دی گئی ہے اسے آپ کرنے دیں. وہ اچھا کرتا ہے, وہ برا کرتا ہے, وہ خوب کرتا ہے, وہ بدتر کرتا ہے. جب اس کا نتیجہ آ جائے اس کے بعد پھر آپ فیصلہ کریں کہ یہ کہاں پہنچ گئے. بہرحال دوسری طرف اگر ہم یہ دیکھیں کہ اسرائیل, غزہ اور پاکستان مسلم لیگ, یہ پاکستان مسلم لیگ کی جو حکومت ہے جب سے آئی ہے, ظاہر ہے اکتوبر, جب سے 7 اکتوبر سے غزہ میں جنگ شروع ہوئی ہے اس وقت سے یہ حکومت تھی ہماری, اور کام کر رہی تھی اور بڑے مزے سے کام کر رہی تھی. لیکن انہوں نے کبھی زندگی میں ایک آدھ دفعہ انہوں نے مذمتی بیان دیا, لیکن وہ بھی دہشت گردی کے لیے لیا, انہوں نے اسرائیل کا نام نہیں لیا. اور گزشتہ روز جماعت اسلامی کی طرف سے ایک مظاہرہ غزہ کے لوگوں کے لیے کیا گیا, تو اس پر جو طریقہ کار اختیار انہوں نے کیا, انہوں نے یہ ثابت کیا کہ سابق سینیٹر مشتاق, ان کی بیگم, ان کے بچوں کو کس طرح گرفتار کیا جائے, جماعت اسلامی کے کارکنوں کو کس طرح گرفتار کیا جائے. یہ ایک طریقہ ہے کہ جی کسی طرح ہم خوش کریں ان مغربی حکمرانوں کو, امریکہ کو, جو ہمارے انداتا بنے ہوئے ہیں. اور یہی طریقہ ہمارے جو چیف جسٹس صاحب ہیں, قاضی فائز صاحب, میں ان کے متعلق کہتا ہوں, انہوں نے جو مبارک ثانی کا کیس کا فیصلہ کیا, پھر اس میں نظر ثانی میں جو فیصلہ کیا, ان دونوں میں انہوں نے فیور کیا اس سے مبارک ثانی کو. اور یہ بنیادی طور پر یہ ان کے لیے پیغام تھا, مغرب کے لیے پیغام تھا کہ میں تو رو قادیانی ہوں. لیکن بہرحال تیسری مرتبہ جب پریشر بڑھا, ہر طرف سے ہنگامے شروع ہوئے, ان کے قتل کے لیے شروع ہو گئی جی, ان کی قیمت لگ گئی جان کی. تو اب وہ جو جان کی ان کی قیمت لگی, اب وہ انہیں مستقل رہائش اور دلا سکے گی سیاسی پناہ کسی بھی مغربی ملک میں, وہ خواہ وہ امریکہ ہو, خواہ وہ برطانیہ ہو, خواہ وہ فرانس ہو. بہرحال پاکستان اپنی معاشی مسائل کی دلدل میں دھنستا چلا جا رہا ہے, اور ہم ہیں, ہمارے وزیر اعظم صاحب کو تو کوئی کام نہیں آتا. انہوں نے تو چھری گلے پہ پھیری میاں نواز شریف کی, اور میاں نواز شریف پھر بھی کچھ بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کر سکتے تھے, لیکن میاں صاحب نے اورنگزیب کا کردار ادا کیا اور بھائی ہی کا قتل کیا.
کیونکہ جیسے اورنگزیب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ نہ اس نے کوئی نماز چھوڑی اور نہ کوئی بھائی، انہوں نے بھی اپنے آپ کو ثابت کیا کہ وہ اورنگزیب کی سنت پر عمل کرنے والے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔